अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब डिजिटल चैनल सेंट्रल न्यूज़ 11। मैं हूं आपका मेज़बान मुनीर अहमद। प्रोग्राम वही सच कड़वा होता है मुनीर अहमद के साथ। नए और पुराने देखने वालों से दरख्वास्त, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अगर वीडियो पसंद हो तो दोस्तों के सोशल मीडिया लिंक पर ज़रूर शेयर कीजिए। मैसेजेस के ज़रिए अपने पैगाम मुझे ज़रूर दिया करें, मैं हर मैसेज का जवाब देता हूँ। मैसेज अगर बुरे होंगे तो कमेंट्स का जवाब नहीं दूंगा। सियासी मैसेजेस का जवाब देता हूँ क्योंकि मैं एक सहाफ़ी हूँ, यहाँ बैठ के सहाफ़त कर रहा हूँ। नाज़रीन, प्रोग्राम की जानिब बढ़ते हैं। आज के जो प्रोग्राम के मौज़ूआत हैं वो हैं आफाक अहमद का 12 अप्रैल को जो प्रोग्राम है उस पर अहले कराची क्या सोच रहे हैं। उसके बाद हमारा अगला मौजू है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में सेंट्रल के जो हमारे डिप्टी कमिश्नर हैं उनके हवाले से और एसएसपी साहब सेंट्रल के जो हैं उनके साथ मुश्तरका ऑपरेशन का आगाज़ हो चुका है। आइंदा क्या होने वाला है, इस वक्त क्या हो रहा है, इस पर भी बात होगी। सियासी कशमकश बहुत बढ़ रही है। पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम पाकिस्तान के लोग आपस में बयानबाजियाँ कर रहे हैं, उस पर भी बात होगी। अल्ताफ़ हुसैन की जानिब से आफाक अहमद को पजीराई क्यों नहीं मिली, इस पर भी बात होगी। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, मुत्तहदा कौमी गवर्नमेंट पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के आपस में जो बयानबाजियाँ चल रही हैं वो कोई नई बात नहीं है। माजी में भी होता आ रहा है और माजी में भी होता है और ऐसा अभी भी हो रहा है। होगा यही कि कोई एक रहनुमा दोनों जानिब से बीच में बैठेगा और ये बयानबाजियाँ रुक जाएंगी, या कोई तीसरा फ़र्द इसमें बीच में बैठेगा और ये बयानबाजियाँ रुक जाएंगी। असल में जब सियासत करने में कुछ पॉइंट्स नहीं होता तो ऐसे मामलात और ऐसे हालात पैदा कर दिए जाते हैं। मैं ये समझता हूँ इस वक्त पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी मामला चल रहे हैं, बलूचिस्तान को लेकर, केपीके को लेकर या इसके आसपास के इलाके को लेकर, तो हम तमाम पाकिस्तानियों को, सियासी जमातों को फ़ौज के साथ खड़े होने की ज़रूरत है और फ़ौज के जवानों को हिम्मत दिलाने की ज़रूरत है कि वो अपने मिशन पर गामज़न रहें। पाकिस्तानी तमाम सियासी जमातें पाकिस्तानी उनके साथ हैं, लेकिन सियासी जमातें इस वक्त अपने अखाड़े में लगी हुई हैं और ये कोई नई बात नहीं है। वो हमेशा से ऐसे करती आई हैं और होना वही है जो कोई तीसरा हाथ चाहेगा। आफाक अहमद साहब की बात करते हैं। आफाक अहमद साहब ने 12 अप्रैल को जो ऐलान किया है सफ़ेद परचम के हवाले से, तो सोशल मीडिया पर भी इसके आसार नज़र आ रहे हैं और ख़ुद आफाक साहब भी राब्ता मुहिम में लगे हुए हैं। सरवत एजाज़ कादरी साहब से भी उन्होंने मुलाकात की और सुन्नी उलमा इकराम से भी उन्होंने मुलाकात की, बातचीत की। और देखिए, आफाक साहब जो बात कर रहे हैं वो नई नहीं है। मैं फिर बता दूं, मेरा किसी सियासी जमात से ताल्लुकात ना है, ना था, ना होगा इंशाअल्लाह ताला, लेकिन जो सच है मैं बात करता हूँ। देखिए, आफाक अहमद साहब जो बातें कर रहे हैं वो नई नहीं है। यही वो बातें हैं जिस पर सियासी जमातें भी इलेक्शन लड़ती हैं। यही वो बातें हैं जिससे जो शख्स या जो लोग या जो आवाम जब मुतासिर होते हैं तो सामने आने वाले शख्स अगर उस बात पर उनकी दिल जोई करे, पजीराई करे, तो वो खुश होता है कि इन्होंने हमारे दुख में शरीक हुए। तो आफाक साहब इस वक्त कराची के, मैं माजिद रज़मी मेरा नाम, ज़ाहिर कराची में तमाम कौमियतें रहती हैं, कराची के लोगों के दुखों पर वो मरहम रख रहे हैं। क्योंकि ज़ाहिर है कराची में बिजली का फुकदान है, गैस का है, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है, पानी मिल नहीं रहा, बहुत से मामला हैं। यही वो सारी बातें आफाक साहब कर रहे हैं। लेकिन देखिए, आफाक साहब की बात पर होगा क्या? जिनकी बातों पर होना है वो तो कुछ कर नहीं रहे इन मामलात में। अभी बयानबाजियाँ चल रही हैं, ठीक है ना। होना तो ये चाहिए जैसा माजी में होता रहा है कि बेकार है फिर आप गवर्नमेंट में बैठे हुए, जिन लोगों से आपने वोट लिए। अब मैं डीप में नहीं जाऊँगा, गहराई में नहीं जाऊँगा, कैसे भी वोट लिए, कैसे भी जीते, लेकिन अभी आप असम्बली में हैं। आपका एक वफाक का एक और मिनिस्टर आपका आ गया। हालात अभी के तो ख़राब नहीं है, 4 से 5 महीने हो गए हालात जैसे चल रहे हैं से शहर कराची के, सिंध के जो हैदराबाद है या दीगर जो इलाके हैं। लेकिन आपने एहतजाज, सिर्फ आप ज़बानी एहतजाज हो रहा है, एहतजाज मीडिया की हद तक हो रहा है। अमली तौर पे जो एहतजाज माजी में होता था वो एहतजाज नहीं हो रहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करेगी वही जो उसकी अपनी हिकमत अमली है, क्योंकि जाहिर है उनकी अक्सरियत है, वो जो चाहे कर लें। माजी में भी ऐसा हुआ, कोई नई बात नहीं है।
جہاں تک بات ہے ایم کیو ایم پاکستان کی، متحدہ قومی پاکستان کے احتجاج کی، تو وہ احتجاج اس طریقے سے نہیں کر رہے جو ان کو کرنا چاہیے. احتجاجاً سندھ اسمبلی سے استعفے دیں. دیکھیں ان کے میں نے کچھ ممبرس اسمبلیوں کو سنا ہے، اورنگی ٹاؤن کے مجھے نام یاد نہیں ہے، اورنگی ٹاؤن کے ہیں، اور معاذ محبوب صاحب ہیں، اور ایک کوئی خورشیدی ہیں یا کوئی ہیں ایک، ماشاءاللہ بہت اچھا بولتے ہیں، اور کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے کہ سندھ اسمبلی میں گرما گرمی ہو جاتی ہے. وہ بالکل صحیح احتجاج کرتے ہیں، اپنے علاقوں کی وہ نمائندگی کر رہے ہیں. میں بولتا ہوں ہر اسمبلی کے ممبر کو ایسا ہونا چاہیے، چاہے وہ قومی اسمبلی کا ہو، چاہے وہ سینٹ کا ہو، چاہے وہ سندھ اسمبلی کا ہو. اپنے جب علاقے کے نمائندوں نے ان کو ووٹ دیا تو اپنے علاقوں کی نمائندگی بھرپور کم سے کم اسمبلی فلور پہ جا کے احتجاج ریکارڈ کرائیں. وہ جو کر رہے ہیں جو اچھا، میں ان کے لیے اچھا بولوں گا. تو ایم کیو ایم پاکستان کے پاس موقع ہے، اگر وہ چاہتی ہے کہ ان کا شہر میں جو معاملات ہیں وہ رہیں اور عوام ان کی عزت کرتی رہے، تو ان کو عوام کی سوچ کے مطابق احتجاج کرنا پڑے گا. آفاق احمد صاحب نے بات کی تھی 12 اپریل کی، تو دیکھیں الطاف حسین کی جانب سے بھی کوئی پذیرائی نہیں ملی. انہوں نے حالانکہ درخواست کی تھی الطاف حسین سے بھی، لیکن الطاف حسین کی جانب سے کوئی پیغام نہیں آیا. اور میں نے بہت پہلے کہا تھا کہ الطاف حسین صاحب ہوں یا آفاق صاحب ہوں، اپنا ایگو کی قربانی دینی پڑے گی، برداشت کرنا پڑے گا، اور ایک دوسرے کے لیے جگہ بنانی پڑے گی. تو مہاجر قوم اور شہر کراچی کے لوگوں کا کچھ ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا. آفاق صاحب نے ہمت کی، آگے بڑھے، انہوں نے کوشش کری. انہوں نے تمام جو اردو بولنے والے نوجوان تھے، بزرگ تھے، جو بھی تھے، انہوں نے کہا کہ وہ کوئی بھی سیاسی پارٹیوں میں، جماعتوں میں وہ گئے ہیں، وہ واپس آ جائیں اور ہم ان کو ویلکم کہیں گے. الطاف حسین کے حوالے سے انہوں نے ابھی بات کی ہے، جب یہ 12 اپریل کے پروگرام کا ان کے پاس یہ پروگرام آیا ہے، تو اس سے پہلے انہوں نے بات نہیں کی. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ دیکھیں آپ ابھی وہ سیاست نہیں ہے. میں آپ کو حقیقت بات بتا رہا ہوں، اور یہ دیکھنے والے سمجھنے والے سمجھ جائیں گے. یہ وہ سیاست نہیں ہے جو 2005 یا 4 سے پہلے کی ہوتی ہے. مہنگائی اتنی ہو گئی ہے، لوگوں کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کون سی سیاسی جماعت آتی ہے، کون سی سیاسی جماعت جاتی ہے. اس الیکشن میں لوگوں نے بتا دیا ہے، کلیئرلی لوگوں نے بتا دیا ہے کون کس کے ساتھ ہے. تو بات یہ ہے کہ اللہ بہتر کرے گا. آفاق صاحب کوشش کر رہے ہیں، اچھی چیز ہے کہ 12 اپریل کے پروگرام سے کچھ تبدیلی آ جائے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگ ان کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے، کیونکہ دیکھیں 92 سے 97 تک جو معاملات گزرے، جو لوگوں نے قربانیاں دیں، جن کے بچوں نے قربانیاں دیں، وہ کیسے بھولیں گے وہ لاشیں؟ وہ کیسے بھولیں گے چھلنی لاشیں؟ وہ کیسے بھولیں گے بوری بند لاشیں؟ آفاق صاحب اگر رابطہ کر رہے ہیں، میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ سیاسی جماعتوں کے بجائے آپ مختلف علاقوں میں جائیں اور مہاجر قوم کے بزرگوں سے بولیں کہ 92 سے 97 تک 6 تک جو کچھ ہوا، اگر میں آپ کی نظر میں قصوروار ہوں تو میں آپ سے معافی چاہتا ہوں. لیکن آپ اس وقت مہاجر قوم کے لیے کھڑے ہو جائیں تو شاید بزرگوں کے دلوں میں، لوگوں کے دلوں میں ان کی جگہ بن جائے. اللہ ان کے لیے آسانی کرے. بات کرتے ہیں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے حوالے سے. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ڈی جی اسحاق کھوڑو صاحب تیسری بار آئے ہیں، اور ڈسٹرکٹ سینٹرل کے جو ڈپٹی کمشنر ہیں طاہر سلیم صاحب، ان کے ساتھ مل کر، اور ایس ایس پی سینٹرل صاحب کے ساتھ مل کر، انہوں نے غیر قانونی تعمیرات اور تعمیرات کرنے والوں اور غیر قانونی تعمیرات میں جو پورشن خریدتے ہیں لوگ، ان کے خلاف بھرپور ایکشن کا انہوں نے اعلان کیا تھا. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے حوالے سے سینٹرل نیوز نے رمضان سے یعنی کہ عید سے پہلے خبر چلائی تھی، خبر شائع کی تھی. اس کا عکس آپ کو یہاں نظر آ رہا ہوگا. یہ کوئی معمولی خبر نہیں تھی. کچھ لوگوں نے اس کو ٹیبل سٹوری سمجھا ہوگا. تو مقصد کہنے کا یہ ہے، جب تک آپ کے ڈپارٹمنٹ کے اندر سے کرپشن کا خاتمہ نہیں ہوگا، سسٹم کا خاتمہ نہیں ہوگا، جب تک یہاں سسٹم نہیں آف ہوگا، آپ کے تمام اقدامات پر پانی پھرتا رہے گا. میں نے پہلے بھی اپنے اخبار میں شائع کی تھی ایک بات اور خبر، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ ایک سسٹم بنا کر آپ پاس کروا کر قانون کو گراؤنڈ پلس 3 اور 4 کا نقشہ پاس کروا دیں. ہم دیکھیں یہ تعمیرات نہیں رکے گی. میں 1997 سے دیکھ رہا ہوں، یہ نہیں رکے گی. آپ گراؤنڈ پلس 3 اور 4 کا نقشہ پاس کرائیں. بہترین طریقہ بتا رہا ہوں، غیر قانونی تعمیرات نہیں رک سکتی. جب میں اگر آپ کے پاس نقشہ پاس کرانے آتا ہوں، میں آپ سے کہہ رہا ہوں میں اپنے گھر کا نقشہ پاس کرا رہا ہوں، تو آپ یہ بولیں گھر کے نقشے کی ڈرائنگ یہ ہے، اس کا سائڈ سے زینہ ہوتا ہے. اب جب سائڈ کا زینہ ہے تو آپ اس کو اسکوائر فٹ کے نام سے جو ہے پیسے لیں.
میں بولتا ہوں میں ٹاور کا زینہ بناؤں گا تو اس کا مطلب آپ سمجھ جائیں کمرشل ہے. جب وہ ٹاور کی بات کریں آپ اس کو بولیں فی فلور جو ہے اتنے چھت کی پیمنٹ ہے یکمش بنا دیں اس کا. اگر وہ 4 کی چھت 4 کا اپروول لے رہا ہے تو آپ اس کی بنا دیں, اس کی 15 لاکھ کی 20 لاکھ کی. آپ کے پاس ریونیو تو آئے گا نا. جو آپ کے افسران کی جیب میں پیسہ جا رہا ہے, وائٹ کالر لوگوں کی جیب میں پیسہ جا رہا ہے, یہ بچ جائے گا. تھوڑا اس قانون کو بھی چینج کر لیں آپ. پروگرام کا احترام کرتے ہیں, اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا کیجیے گا پاکستان تک قیامت سلامت رہے. پاکستان کے تمام ادارے, رینجر, پولیس فورس, تمام گمنام سپاہی, تمام انٹیلیجنس اداروں کے لوگ, جوان, افسران کو اللہ اپنی امان میں رکھے. ہم سب کو اللہ اپنی امان میں رکھے. کیمرہ مین ارج عباس کے سینٹر نیوز 11 سے منیر احمد کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.